اس میں امت کے مابین شدید ترین اختلاف ہے. اگر آج آپ نے میری تقریر کو آخر تک سنا انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. پیدائش کی تاریخ کیا تھی؟ اس میں امت کے علماء کے درمیان شدید اختلاف ہے. ایک قول لکھا ہے دو ربیع الاول، ایک قول علماء نے لکھا آپ کی پیدائش آٹھ ربیع الاول. سب سے مضبوط اور مستند اور پکا تے پیڈا قول وہ ہے نو ربیع الاول. سب سے کمزور اور بودا قول بارہ ربیع الاول. کچھ علماء نے لکھا کہ آپ سترہ ربیع الاول کو پیدا ہوئے. سن رہے ہیں آپ میری بات کو؟ ہوائی باتیں نہیں کر رہا ہوں کہ کل کوئی آدمی کہے کہ نہیں جی کوئی اختلاف نہیں بارہ ہی ہے، انشاءاللہ کوئی عالم نہیں کہہ سکے گا. دو ربیع الاول، آٹھ ربیع الاول، نو ربیع الاول، بارہ ربیع الاول، سترہ ربیع الاول. آپ سن کے حیران ہو جائیں گے اور شاید آپ کے پاؤں تلے سے زمین بھی نکل جائے کہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب بنیت الطالبین میں لکھا کہ آپ دس محرم کو پیدا ہوئے. سن رہے ہیں؟ میری عادت نہیں ہے کہ میں کسی فرقے کا نام لوں تقریر میں، اور نہ میری عادت ہے کہ میں کسی کے بزرگوں کا نام لوں تقریر میں. برے طریقے سے نام لینا یہ تو رذیل لوگوں کا کام ہوتا ہے اور میری رگوں میں شریف باپ کا خون دوڑتا ہے. اور جو شرفاء ہوتے ہیں وہ دوسروں کے بزرگوں کا احترام بھی اسی طرح کرتے ہیں جس طرح اپنے بزرگوں کا کرتے ہیں. میں بالکل نام نہیں لینا چاہتا لیکن صرف سمجھانے کے لیے لے رہا ہوں اور بڑے ادب سے لے رہا ہوں. مولانا احمد رضا خان بریلوی نے لکھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی کی نگاہ ہر وقت لوح محفوظ میں ٹکی ہوئی ہے. اگر یہ بات صحیح ہے کہ ان کی نگاہ لوح محفوظ میں ٹکی ہوئی ہے تو انہوں نے لوح محفوظ میں یہ لکھا ہوا دیکھا ہوگا کہ آپ کی پیدائش دس محرم کو ہوئی ہے. تو پھر ان کے قول کو تسلیم ہو، پھر آپ دس محرم کو میلاد کا جلوس نکالیں، سین تے شین انہیں اکٹھے لکھے جاندے نے. سین کے ساتھ لکھا جاتا ہے نا شین، تو بس اکٹھے ہو جاؤ.
یہ ہے کہ پیدائش کا مہینہ تو ربیع الاول ہی ہے اور مہینہ کوئی نہیں، لیکن کس تاریخ کو آپ کی ولادت ہوئی اس میں امت کے علماء کے مابین اختلاف ہے. میں بڑے معتبر سطح سے بول رہا ہوں، کچی باتیں کہنے کا عادی نہیں ہوں. دو ربیع الاول، آٹھ ربیع الاول، نو ربیع الاول، بارہ ربیع الاول، سترہ ربیع الاول، یہ اختلاف ہو گیا اختلاف. اب خدا کے لیے میری بات کو غور سے سننا، اگر میرے نبی کی پیدائش کے دن کو منانا یہ دین کا حصہ ہوتا تو صحابہ کو پیدائش کی تاریخ کی تحقیق کرنی چاہیے تھی، اور صحابہ تحقیق کر لیتے تو آج علماء کے درمیان اختلاف ہو. صحابہ کو کھوج لگانا چاہیے تھا، جستجو کرنی چاہیے تھی، تفتیش کرنی چاہیے تھی، پرکھنا چاہیے تھا، ڈھونڈتے، لوگوں سے پوچھتے آپ کس تاریخ کو پیدا ہوئے. بھائی آپ کی ولادت کے دن کو منانا اتنا بڑا اجر کا کام ہے کہ پچھلے سارے گناہ معاف، بندہ ہو گیا اللہ کا مقرب، پھر ہو گیا نبی کا محب، اور پھر ہو گیا رسول کا عاشق. اتنا اہم کام، دین کا حصہ، عیداں دی بھی عید، عیدوں کی بھی عید، اتنا اہم کام ہے، صحابہ کو میرے نبی کی پیدائش کی تاریخ کا کھوج لگانا چاہیے. نہیں لگانا چاہیے تھا کہ پتہ چلے آپ کس تاریخ کو پیدا ہوئے تاکہ وہ دن ہم منائیں. اور صحابہ اگر تحقیق کرتے، جستجو کرتے تو پھر ایک دن متعین ہو جاتا، ہو جاتا نا. ہے آپ کی توجہ؟ صحابہ تحقیق کر سکتے تھے، صحابہ کھوج لگا سکتے تھے. میرے پیارے پیغمبر کے چچا موجود نہیں تھے؟ نہیں تھے موجود. بولو، ابو لہب نہیں تھا، ابو طالب نہیں تھے، حمزہ نہیں تھے، حضرت عباس نہیں تھے، زبیر نہیں تھے، میرے نبی کی پھوپھی صفیہ نہیں تھی. جس عورت کا میرے نبی نے سب سے پہلے دودھ پیا تھا حلیمہ کے آنے سے پہلے، اس کا نام ہے صبیبہ، جس کو آپ کہتے ہیں صوبیا، صبیبہ، وہ موجود تھی. صحابہ کو اس سے تحقیق، بھائی تو نے سب سے پہلے دودھ پلایا ہے، تو دس جدا آمنہ دے لال دنیا تے آئے ربیع الاول دی کیڑی تاریخ سی؟ صبیبہ سے پوچھتے، میرے نبی کے چچا موجود ہیں، میرے نبی کی پھوپھیاں موجود ہیں. جس عورت کا میرے نبی نے دودھ پیا تھا حلیمہ سالیہ موجود ہے، وہ میرے نبی کی محفل میں آئی ہے، اس نے کلمہ پڑھا ہے، دامن اسلام میں داخل ہوئی ہے. صحابہ کو چاہیے تھا، ماں جی تسی آ گئے ہو، تسی دسو کدوں آئے ساؤ، کب آئے تھے آپ، کس تاریخ کو آپ پیدا ہوئے، پوچھنا چاہیے تھا کہ نہیں پوچھنا چاہیے تھا؟ حلیمہ آئی تھی نا. ہمارے دوست کہتے ہیں، میں تو انہیں دوست ہی کہوں گا، ہمارے دوست کہتے ہیں یہ جڑے دیوبندی وہابی نے نا یہ میلاد نہیں پڑھتے. آج یار میں تھوڑا جہا میلاد پڑھنا چاہتا، اجازت دو مجھے، میں میلاد پڑھ لوں تھوڑا. بولو سارے پڑھو میلاد، ہمارے میلاد پڑھنے میں بھی انشاءاللہ سبب ہو.
ہم اس میلاد میں بھی سبق دے دیں گے. بیٹھ جائے یہاں بیٹھ جائے. جن لوگوں نے آنا اس دروازے سے آئے جی, اس دروازے سے بیٹھ جائے, تشریف رکھیں. حلیمہ سادیہ آئینہ, تو حلیمہ کی سواری کمزور تھی, یہ پیچھے رہ گئے. ان کی جو سہیلیاں تھیں نا دوسری دائیاں, وہ مکے جلدی آ گئی, حلیمہ پیچھے رہ گئی. میں کہتا ہوں پیچھے رہ نہیں گئی, اللہ نے کہا حلیمہ تو ذرا پیچھے رہ جا, آج میں تیرا مقدر چمکانا چاہتا ہوں. وہ آئی, سرمایہ داروں کے بیٹے, چودھریوں کے بیٹے, خوانین کے بیٹے, دولت مندوں کے بیٹے اٹھائے انہوں نے, اور جو گائی میرے نبی کے دروازے پہ آئی پوچھتی ہے اس کا باپ کیا کرتا ہے, کہ وہ تو فوت ہو گئے, یتیم ہے, تو یتیم سے ہمیں کیا ملے گا. وہ میرے نبی کے دروازے پہ آئی اور خالی واپس چلی گئی. بندیالوی کہتا ہے خالی واپس گئی نہیں, اللہ نے کہا ہٹ جاؤ, پیچھے چلے جاؤ, پیچھے ہٹو, تم اس لائق نہیں ہو, تم اس لائق نہیں ہو, تم اس لائق نہیں ہو. آج بھی کچھ لوگ میرے نبی کے دروازے پہ پہنچ جاتے ہیں, نہیں سمجھو کہ نہیں سمجھو, اور اللہ انہیں کہتا ہے پیچھے ہٹ جاؤ, تو ہٹی ان کے پیچھے نہیں ہوتی. جب جماعت کھڑی ہو نا مدینے میں, تو سا لائبریری چ وڑ گیا کرو, وہ وقت اتنے گزاریا کرو. کچھ لوگ میرے نبی کے دروازے پہ پہنچ جاتے ہیں اور اللہ انہیں وہاں سے ہٹا دیتا ہے, پیچھے ہٹ جاؤ, تم اس لائق نہیں ہو. ان دائیوں کو ہٹایا, حلیمہ